देखती आंखों और मुस्कुराते लबों आप तमाम दोस्तों को खुलूस भरा सलाम। नाजरीन, आज का हमारा मौजू कि फाहिश फिल्में क्यों और कैसे बनाई जाती हैं, इनका मकसद क्या है, आइए आज की वीडियो में मुलाहिजा करते हैं। फाहिशी की मदद से आप जिनसी ताल्लुक़ की सच्चाई को नहीं जान सकते। इसका तो सच्चाई से कोई काम नहीं। यह तालीम देने के लिए नहीं बल्कि बेचने के लिए तरतीब दी जाती हैं। बस फाहिशी वो सब कुछ सिखाती है जो झूठ पर उकसाता हो और देखने वालों को लुभाता हो। फाहिशी झूठ पर मबनी है, यानी जिनसी ताल्लुक़, शादी, औरत और बहुत सी दूसरी चीज़ों के मुतालिक झूठ। आइए ये सब झूठ देखते हैं और गौर करते हैं कि ये कैसे बुरी तरह से हमारी ज़िंदगी और रवैयों को बिगाड़ते हैं। प्लेबॉय मैगज़ीन में औरतों को खरगोश कहकर बुलाया जाता है और उन्हें खूबसूरत जानवर या खेलने वाले खिलौने बनाया जाता है। पेंट हाउस मैगज़ीन में उन्हें पालतू जानवरों का नाम दिया गया है। फाहिशी की ज़बान में उन्हें अक्सर खिलौने, जानवर या जिस्म के आज़ा कहकर बुलाया जाता है। फाहिशी में कम पुरकशिश ख़वातीन का मजाक उड़ाया जाता है। उन्हें कुत्ते, व्हील मछली, सूर्या, इससे भी बदतर नाम दिया जाता है, महज इसलिए कि वह मुकम्मल फाहिश औरत के मयार पर पूरा नहीं उतरती। फाहिशी में एक औरत के जहन या शख्सियत को नहीं बल्कि सिर्फ जिस्म को देखा जाता है। पूरी दुनिया में साइंस और टेक्नोलॉजी की तरक्की और उसके ज़रिए मालूमात का एक जगह से दूसरी जगह तेज़ी से मुंतकिल करना बहुत आसान हो गया है। ताजुब होता है कि इस आसानी ने फाहिशी को खूब बढ़ावा दिया है। फाहिशी और अरानियत ऐसी चीज़ों को कहते हैं जो समाज के मयार के ख़िलाफ़ हों, जो इखलाकी कदरों को पामाल करने वाली हों और बेहयाई को फ़रोग़ देती हों। इन सब को इस दायरे में शामिल किया जा सकता है। मसलन ऐसी तस्वीर, फ़ोटोज़ और वीडियोज़ जिसमें वो हरकत व सकनात दिखाए जा रहे हों जो बेडरूम में होने चाहिए। खुले आम दिखाए जाने वाले शर्मनाक मनाज़र या टिकटॉक पर बनाई गई गलीज़ वीडियोज़, इन तमाम को इस दायरे में शामिल कर सकते हैं। समाज में जब कोई बुराई फैलती है तो उसको हवा देने में मीडिया का अहम रोल होता है। आज मीडिया बिल्कुल बेलगाम और गैर जिम्मेदार नज़र आता है। मीडिया के ज़रिए अरियां और नीम अरियां तस्वीर, इश्तिहारात, टीवी सीरियल, वीडियोज़, फाहिश फिल्में, नीज़ पार्टी और क्लबों में होने वाले प्रोग्राम में जिनसी हैजान पैदा करने वाले सीन को दिखाना, आवाम तक पहुंचाना फाहिशी को खूब बढ़ावा दे रहा है। अखबारात, मैगज़ीन और इश्तिहारात के ज़रिए को इन पर अपनी रीडरशिप बढ़ाने की धुन सवार है। चुनांचे वो अरियां, नीम अरियां तस्वीर को बुराई नहीं समझते। इन गलीज़ और फाहिश चीज़ों से नौजवान तबका, ख़वातीन, कम सन लड़के बड़ी तादाद में मुतासर हो रहे हैं। आज इन तमाम चीज़ों को देखकर कम उम्र बच्चों को वक्त से पहले ही जिनसियात की मालूमात मिल जाती हैं और उसके नतीजे में अपनी ख्वाहिश को नाजायज़ तरीके से पूरा करने के लिए कोशां नज़र आ रहे हैं। और उसी के साथ साथ ज़िना, रेप के वाक़यात में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। ऑफिस और इदारों में बॉस, हत्ता के स्कूलों और कॉलेजों में असातिज़ा भी मुलव्वस पाए गए हैं। स्टूडेंट और टीचर के नाजायज़ ताल्लुकात के वाक़यात बढ़ रहे हैं। छेड़छाड़ और ज़िना, बिलजबर के वाक़यात तो मामूल बन गए हैं। इन कभी हादसात का शिकार ख़वातीन और लड़कियां नहायत दर्द व कुर्ब से गुज़र रही हैं। लेकिन समाज मुतय्यन करदा मयारात, तंग लिबास, छोटे कपड़े पहनने और पहनाने को मॉडर्न होने की शान के मुतरादिफ हो गया है। यहाँ जिस्म को ढांपना, पर्दे में रहना फरसुदगी ज़िंदगी की अलामत बन चुका है। लिहाजा अरियां और नीम अरियां लिबास और जिस्म की नुमाइश वक्त की ज़रूरत बनता जा रहा है। इन हालात ने समाज की तस्वीर बिगाड़ कर रख दी है और अवाम इसे तरक्की की निशानी और अपनी आज़ादी समझकर अपनाती जा रही है। चुनांचे इसके नतीजे में शादी से पहले ज़िना, छोटी और कम सन लड़कियों में टीन एज प्रेगनेंसी और फिर सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ के वाक़यात बढ़ते जा रहे हैं। इन तमाम चीज़ों को अगर काबू नहीं किया गया
تو معاشرے کا اخلاقی معیار بری طرح متاثر ہوگا اور پھر اخلاق نام کی کوئی چیز باقی نہیں رہے گی۔ یہ غور و فکر کا مقام ہے۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ عورت کو ایک جنسی مہرہ بنا دیا گیا ہے، یعنی وہ صرف اور صرف جنسی خواہش پوری کرنے کا سامان بن گئی ہے۔ انسانوں کے اندر درندگی کی صفت پیدا ہو گئی ہے۔ وہ جنسی خواہش کو پورا کرنے اور اس کے ساتھ دوسرے بڑے جرائم کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ اپنے جرم کو چھپانے کے لیے گھناؤنے سے گھناؤنا کام کرنے سے نہیں شرماتے۔ خبروں کے ذریعے 3 سال اور 6 سال کی بچی سے لے کر 50 سال کی خواتین کے ساتھ ریپ کے واقعات تیزی سے بڑھ رہے ہیں۔ اس سب کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے، بے حیائی اور بے حجابی بڑھتی جا رہی ہے۔ اس میں میڈیا کا اہم رول ہے، جو کہ بغیر کسی روک ٹوک کے آگے بڑھتا جا رہا ہے۔ لوگوں کے اندر صحیح غلط کی تمیز اور فرق ختم ہوتا جا رہا ہے۔ ماہرین نفسیات کے مطابق کوئی بری چیز مسلسل دیکھی اور سنی جائے تو وہ برائی نہیں لگتی، بلکہ بھلی معلوم ہونے لگتی ہے۔ اس کے برا ہونے کا احساس ختم ہو جاتا ہے۔ فحش فلمیں اور گندے سین آج گھر بیٹھے دستیاب ہیں اور اسے کمرے کی تنہائی میں بڑی آسانی سے نوجوانوں تک پہنچایا جا رہا ہے۔ ایک ٹچ سکرین پر ساری سہولیات دستیاب ہیں، اور حد تو یہ ہے کہ اسی کے ذریعے جنسی خواہش کو پورا کرنے کا سارا سامان موجود ہے۔ فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام پر ہونے والی دوستی اس کو آگے بڑھانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اس کا سیدھا نشانہ ہمارے وہ بچے جو اوائل عمری میں ہیں اور ہماری نوجوان نسل ہیں، لہٰذا اس پر لگام لگانا ہماری اولین ذمہ داری ہے، اور یہ مشکل ہے۔ جرائم کی شرح میں تیزی سے اضافہ اور نوعمر بچوں اور بچیوں کا اس میں ملوث ہونا اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ اب پانی سر سے اونچا ہوتا جا رہا ہے۔ ناجائز تعلقات میں اضافہ اور گھر اور خاندان میں بکھراؤ، میاں بیوی کے مقدس رشتے میں دراڑیں اور طلاق اور خلا کے واقعات میں اضافہ اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ اب اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ فحاشی میں جنسی تعلق کو دلچسپ بنانے کے لیے غیر قانونی یا خطرناک چیزوں کو استعمال کیا جاتا ہے۔ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اگر جنسی تعلق عجیب، غیر قانونی یا خطرناک نہیں تو آپ اس سے لطف نہیں اٹھا سکتے۔ فحاشی جسم فروشی کی دلچسپ تصویر کشی کرتی ہے۔ در حقیقت فحاشی کے سامان میں جو لڑکیاں دکھائی جاتی ہیں ان میں سے زیادہ گھر سے بھاگی ہوتی ہیں اور غلامی کی زندگی بسر کر رہی ہوتی ہیں۔ بہت سی لڑکیوں کے ساتھ جنسی زیادتی کی گئی ہوتی ہے۔ ان میں سے کچھ جنسی اختلاط سے انتقال شدہ ناقابل علاج متعدد بیماریوں کا شکار ہوتی ہیں اور اکثر جواں سالی میں انتقال کر جاتی ہیں۔ فحاشی کو ان عورتوں کی تباہ زندگیوں سے فائدہ ہوتا ہے جو ان آدمیوں کو پھنساتی ہیں جو ان کی مصنوعات کا شکار ہو کر اپنا وقت اور پیسہ دونوں برباد کر دیتے ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو چیزیں ہم دیکھتے یا سنتے ہیں شاید اس کا ہم پر کوئی اثر نہیں ہوتا، پھر بھی یہ تسلیم کرتے ہیں کہ اچھی فلمیں، موسیقی اور کتابیں ہماری زندگی میں بہت سی چیزوں کا اضافہ کرتی ہیں، وہیں ہمیں تسلی، تعلیم، تحریک اور جوش دے سکتی ہیں۔ جس طرح میڈیا کی بہبود ہمیں پہنچا سکتی ہے، اسی طرح فحش فلمیں ہم پر منفی صورت میں اثر انداز ہوتی ہیں۔ اگر آپ کے ذہنی ماحول میں غلط چیزیں داخل ہوتی ہیں تو یہ بہت زیادہ آلودہ ہو سکتا ہے، جس کے نتیجے میں آپ کی زندگی میں بہت سے مسائل جنم لیں گے۔ ذہنی ماحول کا سب سے اہم حصہ یہ خیال ہوتا ہے کہ ہم جنسی تعلق کے لحاظ سے کون ہیں۔ اگر یہ خیالات آلودہ ہو جائیں تو یہ اہم حصہ یعنی جنسی تعلقات بگڑ جاتے ہیں۔ بہت سے لڑکے جو اس کے عادی ہوتے ہیں فحاشی کو کم سنی میں دیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ اتنی کم عمری میں فحاشی دیکھنے سے یہ ان کے اندر داخل ہو جاتی ہے۔ آپ بار بار فحاشی کی طرف واپس لوٹتے ہیں، یہ آپ کی زندگی کا باقاعدہ حصہ بن جاتی ہے۔ آپ اس کے جال میں پھنس جاتے ہیں اور باہر نہیں نکل سکتے۔ آپ زیادہ سے زیادہ فحش تصاویر دیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ فحاشی کو استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں، جس سے پہلے آپ کو کراہت تھی، لیکن اب آپ اس سے لطف اٹھاتے ہیں۔ اس کے بعد انسان ایک اہم قدم اٹھاتا ہے اور انہی تصاویر کو عمل میں لانا شروع کر دیتا ہے جنہیں وہ دیکھ چکا ہوتا ہے۔ کچھ لوگ ان کاغذی یا پلاسٹک کی تصویروں سے باہر نکل کر حقیقی زندگی میں آ جاتے ہیں اور خطرناک انداز سے حقیقی لوگوں سے پیش آتے ہیں۔ محترم ناظرین،
اگر اس ناسور کو ختم نہیں کیا گیا تو یہ نوجوان نسل تو کیا بلکہ خواتین ہوں، بچے ہوں یا بڑی عمر کے لوگ ہوں، یہ تمام کی زندگیاں برباد کر دے گا۔